بس ايش يا سيدنا اجي اسال زي دياس بس بان الملك على بس عوامش تاريخ شو مكه بكه زري سوري قام شهر یہ بن تہ بن جائے سوال یہ کیا کریں کیا نہ کریں مگر عوام دعا ہو سر کی ہم کیا چاہتے ہیں حق ہمارا آزادی حق ہمارا آزادی چلیں گے آزادی وی ونس اگین ایڈوائس انڈیا to give a same that you have promised us in 1947. You deceived us every time whenever we demanded that right to self-determination. Azadi! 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 Azadi!